آئیے آپ کو موبائل دکھاتے ہیں، انٹرنیشنل جدید موبائل ہے اور یہ جاپان سے برآمد شدہ ہے۔ یہ موبائل ہے کیو موبائل ایکس سم تھنگ، کیا نمبر ہے اس موبائل کا کوئی پتہ نہیں، اس موبائل کا نمبر کیا ہے۔ البتہ اس میں بہت سارے فنکشن عجیب و غریب قسم کے ہیں، سب سے بڑا فنکشن اس میں کہ اس میں ایس ایم ایس ٹائپ ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھیں ایس ایم ایس ٹائپ ہو جاتا ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ گئی اور یہ گئی، یہ آپ نے رائٹ نیو میسج کیا، اس میں آپ کچھ بھی لکھ کے میسج ٹائپ کر سکتے ہیں اور آپ میسج ٹائپ کر کے مجھے بھیج بھی سکتے ہیں۔ زیرو میرا کیا نمبر ہے بھائی، تو پتہ ہے آپ کو؟ نہیں پتہ نا، مجھے بھی نہیں پتہ۔ دیکھیں جی یہ نمبر ہے 0315503568، اس نمبر پہ میسج بھی چلا جاتا ہے۔ اور تو اور یہ بہت ہی جدید موبائل ہے، اس کی بیٹری ٹائمنگ 2.5 گھنٹے ہے، پورے 2.5 گھنٹے۔ اور یہ کیو موبائل کا بہترین ہے، اس میں چارجنگ کے لیے پن استعمال ہو گیا، اگر پن آپ کے موبائل کے ٹوٹ جائے تو صحیح کرنا بہت آسان ہے۔ اس طرح اس موبائل کے پیچھے خارش کرنے کے لیے بھی بنایا گیا تاکہ اگر آپ کو کہیں پہ خارش ہو تو آپ اس کو رگڑ کے خارش دور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ناخن نئے نئے کاٹے ہیں اور ناخن تنگ کر رہے ہیں تو آپ اسے، یہ دیکھیں آپ کو پتہ لگ رہا ہوگا، سب سے بہتر یہ خارش کے لیے استعمال ہوگا۔ اچھا اس میں پتہ نہیں لائٹ ہے کہ نہیں، ہاں اس میں لائٹ بھی ہے، بتی بھی ہے، یہ بتی جل رہی ہے۔ یہ اسپیشل ان لوگوں کے لیے بنایا گیا ہے جو رات کو اندھیرے میں کہیں جا رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ دو جو ہیں، یہ جو دو بنے ہوئے ہیں اس میں ڈوری ڈالتے ہیں تاکہ آپ اس کو باندھ کے اپنے موبائل، اس موبائل کو گلے میں باندھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اچھا مزے کی اس کا ایک اور فیچر بڑے مزے کا ہے کہ اس سے کال بھی کی جا سکتی ہے، فون بھی کی جا سکتی ہے۔ فون ملانے کے لیے ہم ٹرائی کرتے ہیں، ہم اس کو چیک کرتے ہیں کہ آیا واقعی صحیح بات ہے کہ نہیں صحیح بات۔ یہ لیں جی، فون بھی جا رہا ہے، مزے کی بات، واو زبردست۔ ایسا موبائل آج تک آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، اس کے پیچھے بادل بھی بنا ہوا ہے، دیکھیں یہ اس کے پیچھے بادل بھی بنا ہوا ہے، دیکھیں یہ بادل نہیں تو چھتری ہے، ہاں بادل بھی ہے۔ اور واہ زبردست جی موبائل، اس کی لائٹ بھی بلتی ہے رات کے ٹائم اندھیرے میں، یہ دیکھیں۔ اگر آپ نے یہ موبائل گفٹ لینا ہے تو پہلے 6 لائک کرنے والوں کو اس طرح کے 6-6 موبائل دیے جائیں گے۔ اس کی بیٹری آپ دکھا سکتے ہیں ذرا، اس کی بیٹری ہم دکھاتے ہیں آپ کو کہ بیٹری کا کیا فنکشن ہے۔ اس کی چھوٹی بیٹری بڑی بیٹری ہے اور اس بیٹری کھولنا بہت مشکل ہے، یعنی کہ ثابت ہوا کہ چوروں کے لیے یہ بیٹری ہے جی، E900 ہے گوڈ جی۔ اچھا اس کے اندر اور خارش والے نظام کو ہے، اس میں جناب علی 2 سمیں ڈلتی ہیں، دیکھیں 1 سم 2 سم، واہ جی واہ واہ واہ۔ اور اگر ٹوٹ جائے تو پیج کھولنا بھی بہت آسان ہے اس کے، دیکھیں یہ 4 پیج لگے ہوئے ہیں۔ اور یہ انہوں نے بریانی کھائی تھی، یہ شاید بریانی کھانے کے اثرات ہیں جو لگے ہوئے ہیں موبائل پہ، دیکھیں۔ صحیح صحیح، اس کی لائٹ آپ جلا کے دکھائیں گے نا، لائٹ کیسے جلتی ہے اس کی، تاکہ ہمارے ناظرین جو ہیں وہ، یہ جی لائٹ بلتی ہے، واہ پورا شہر جگمگا اٹھا اس چھوٹی سی لائٹ سے۔ یہ لائٹ آپ کو دیتی ہے، یہ بالکل وہ لائٹ ہے جو لیٹر میں بھی لائٹ استعمال ہوتی ہے، دیکھیں۔ او ہو، یہ میں نے اس کی لائٹ نکالی ہوئی ہے اصل میں، تو ہم نے اس کی لائٹ یہاں سے نکال کے اس پہ لگا دی ہے یہاں پہ، دیکھیں۔ یہ کیوں موبائل کون سا بھائی، نمبر بتاؤ نا، 3790 کیا موبائل، دیکھو شکل دیدار کرا دے، 790
790 क्यू मोबाइल। और ये हमारे प्लाजे का जायज़ा ले रहे हैं। आज ऊपर पल प्रोग्राम है, 4:30 बजे उन्होंने बुलाया कि चावलों शावलों का प्लान है, तो तुम ज़रूर आके खा के जायो। तो इधर पूरे प्लाजे ने आज किसी ने भी लंच नहीं किया हुआ, क्योंकि सारे उस चावलों के चक्कर में बैठे हुए हैं इंतज़ार में कि कब चावल के लिए कोई चावलों की खुशबू आएगी। सारे भागे दुकानें बंद करके, और महमूद साहब अंदर सो रहे ना, अंदर महमूद साहब सोए हुए हैं इंतज़ार कर करके वो कि कब साहब सो रहे कि कब पल्लू प्रोग्राम चले और जागे। ये हमारे भाई जन जा रहे हैं। फ्लैश है ना इसका? फ्लैश खुद नहीं चालू किया भाई, बिजली ज़्यादा होती है। ये लो फ्लैश भी लगा दो। बन रही है ना तू? वीडियो बन रही है? हाँ जी। तो आज लाइट गई हुई है अभी, तू चेन होने लगा है। देखिए ज़ाहिर सी बात है, हम 4 बजे आए और ये हो सकता है कि लाइट ना जाए। जिस दिन हम नहीं आ सकते उस दिन लाइट नहीं जाती। एक पल ठीक है, ठीक है, ढंग को एक पल है।